سيدتنا زينب وسيدنا حسن وسيدنا حسين وعلى آله وصحبه وبارك وسلم وبارك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. محمد بن حنفية رضی اللہ تعالی عنہ جو مولا علی کرم اللہ وجہ کے صاحب زادے ہیں، ان کے بارے میں ایک آدھ دو دروس سے بات ہو رہی ہے اور ان کے حالات زندگی سے چھوٹے چھوٹے واقعات میں آپ کے سامنے جمع کر رہا ہوں. ساتھ یہ بتاتا چلوں کہ حضرت علی کرم اللہ وجہ نے اپنے بیٹے حضرت محمد بن حنفیہ کو ان تمام جنگوں میں ساتھ رکھا جن میں خود شریک ہوئے. اس سے حضرت محمد بن حنفیہ نے والد کی قائدانہ صلاحیت اور جنگی مہارت سے بہت کچھ سیکھا. کسی جنگ میں نہ تو ان کو کوئی شکست ہوئی اور نہ کبھی انہوں نے جنگ کے ارادے میں سستی کا اظہار کیا. ایک دفعہ ان سے سوال کیا گیا، کیا بات ہے آپ کے ابا جان نے آپ کو خطرناک جنگوں میں شریک کیا جبکہ حسنین کریمین یعنی کہ سیدنا حسن اور سیدنا حسین علیہم السلام کو جنگوں سے الگ تھلگ رکھا. پوچھنے والے، کیا پوچھتا ہے، تجھے کیا خبر، وہ دونوں میرے بھائی میرے باپ کی آنکھیں تھیں اور میں میرے باپ کا ہاتھ تھا، وہ اپنے ہاتھوں سے اپنی آنکھوں کی حفاظت کیا کرتے تھے. اللہ اکبر اللہ اکبر، کیا خوبصورت جواب ہے، کیا خوبصورت جواب ہے. اللہ اکبر، کتنا بہترین جواب دیا کہ نامعلوم سوال کرنے والے نے کس غلط نیت سے سوال کیا ہو لیکن جواب دینے والے نے کتنا حکمت سے جواب دیا. جنگ صفین کے بعد جب حضرت علی ایک بدبخت کے ہاتھوں شہید ہوئے تو امت مسلمہ نے حضرت معاویہ بن ابی سفیان ان کو خلیفہ بنایا، حضرت حسن بھی ان کے حق میں دستبردار ہوئے تاکہ ایک مسلمان دوسرے مسلمان کے خون سے اپنے ہاتھوں کو روک لے. بہرحال حضرت معاویہ تخت پر بیٹھے اور اس کے بعد لوگوں نے ان کی بیعت کرنی شروع کی اور محمد بن حنفیہ جو ہے ان کو حضرت معاویہ نے دارالحکومت میں بلایا. اور جب حضرت معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ کو بھی ان کی بیعت پر اطمینان ہو گیا، جب حضرت معاویہ سے ملنے کے لیے دارالحکومت دمشق تشریف لائے تو انہوں نے آپ کو شاہی اعزاز و اکرام سے نوازا. آپ کو کئی مرتبہ حضرت معاویہ سے ملنے کا موقع ملا. اس زمن میں ایک واقعہ جو آتا ہے جسے امام طبری بھی بیان کرتے ہیں، بہت ساری تاریخ کی کتابوں میں آتا ہے کہ ایک دفعہ رومی بادشاہ نے حضرت معاویہ کو لکھا کہ ہمارے ہاں یہ راہ و رسم ہے کہ ہم بادشاہ ایک دوسرے کو تحائف بھیجتے ہیں، اس طرح ایک دوسرے کی خیر خیریت بھی معلوم ہو جاتی ہے اور ایکسچینج آف گفٹس بھی ہو جاتا ہے اور تعلقات بہتر ہوتے ہیں، تو میں چاہتا ہوں کہ یہ راہ و رسم ہمارے اور تمہارے درمیان بھی ہو جائے. تو حضرت معاویہ نے کہا ٹھیک ہے. تو اس نے جناب تحائف بھی بھیجے اور دو بڑے عجیب و غریب سے آدمی بھی بھیجے. ایک بہت لمبا ترنگا آدمی کے قد کی لمبائی حیرت انگیز تھی، یا یوں معلوم ہوتا تھا کہ جنگل میں کوئی انتہائی لمبا درخت کھڑا ہے، اور دوسرا بہت زیادہ طاقتور تھا. اسے دیکھ کر یوں معلوم ہوتا تھا کہ کوئی چیر پھاڑ کرنے والا درندہ کھڑا ہے. اس کے ساتھ روم کے بادشاہ کا خط بھی تھا جو وہ لے کے آئے تھے کہ کیا آپ کے ملک میں لمبائی اور طاقت کے لحاظ سے ان جیسا کوئی آدمی ہے. حضرت معاویہ یہ خط پڑھ کر حضرت عمر ابن عاص سے فرمانے لگے کہ اتنا لمبا آدمی بلکہ اس سے بھی دو قدم آگے ہمارے پاس ہے، اور وہ ہے قیس ابن سعد ابن عبادہ. یہ حضرت سعد ابن عبادہ رضی اللہ تعالی عنہ کے صاحبزادے ہیں قیس ابن سعد، اور حضرت علی کرم اللہ وجہ کے بہت قریبی ساتھی، جن کے بارے میں بڑی تفصیل سے ایک درس میں آپ کو دے چکا ہوں قیس ابن سعد کے بارے میں. اور پھر مختلف جگہوں پر قیس ابن سعد رضی اللہ تعالی عنہ یہ صحابی رسول بھی ہیں اور صحابی رسول کے بیٹے بھی ہیں، تو ان کے بارے میں ذکر ہوا ہے. تو کہنے لگے کہ بھائی رہا وہ آدمی جو طاقتور ہو، تو اب آپ بتائیے کہ کون ہے جو اتنا طاقتور ہو کوئی اس کو پچھاڑ دے. تو حضرت عمر ابن عاص نے فرمایا ہمارے ملک میں دو شخص طاقت میں اس سے بڑھ کر ہیں، ایک ہے حضرت محمد بن حنفیہ اور دوسرے ہیں عبداللہ ابن زبیر، لیکن یہ دونوں دارالحکومت سے بہت دور رہتے ہیں. حضرت معاویہ نے ارشاد فرمایا اچھا ایسا کرو، محمد بن حنفیہ ہم سے دور ہیں. حضرت عمر ابن عاص نے کہا کیا خیال ہے، وہ اپنے مرتبے اور مقام کے اعتبار سے لوگوں کے سامنے ایک رومی شخص کے ساتھ کشتی لڑنے کے لیے تیار ہو جائیں گے؟ حضرت معاویہ نے ارشاد فرمایا ہاں، اسلام کی عزت کی خاطر وہ اس کے لیے تیار ہو جائیں گے.
پھر حضرت معاویہ نے حضرت قیس بن سعد اور حضرت محمد بن حنفیہ کو بلایا. جب مقابلے کے لیے مجلس جو ہے منعقد ہو گئی تو حضرت قیس بن سعد بڑے لمبے آدمی تھے، انہوں نے دھوتی باندھ کر پجامہ اتارا، اس رومی آدمی کے سامنے پھینک دیا کہ دیکھ میرا پجامہ تجھے کہاں تک آتا ہے. جب اس نے پجامہ چڑھایا تو اس کو تو ناف سے اتنا اونچا چلا گیا کہ ہنس ہنس کے قیس بن سعد جو ہے وہ تو بہت لمبے آدمی تھے تو وہ شرمندہ ہو گیا. حضرت محمد بن حنفیہ نے ترجمان سے کہا، کیونکہ زبان تو نہیں جانتے تھے، ٹرانسلیشن کرنا پڑتا تھا، کہ اس رومی سے کہو کہ میرے مقابلے کے لیے اگر وہ چاہے تو بیٹھ جائے، میں کھڑا رہوں اور وہ اپنا ہاتھ میرے ہاتھ میں دے دے اور میں اسے بزور بازو کھڑا کرنے کی کوشش کروں گا اور وہ مجھے بزور بازو بٹھانے کی کوشش کرے. وہ بیٹھ جائے، میں کھڑا رہتا ہوں اور میں کوشش یہ کروں گا کہ اس کو ہاتھ پکڑ کے کھڑا کر دوں اور وہ یہ کوشش کرے کہ ہاتھ کے زور سے مجھے بٹھا دے. اب حضرت محمد بن حنفیہ اگر آپ غور کریں تو انہوں نے اپنے لیے بڑی مشکل پوزیشن چنی، کیونکہ جو آدمی بیٹھا ہوتا ہے اس کو تو زمین کی گریویٹی، اس کی مدد حاصل ہوتی ہے، تو وہ کسی آدمی کو اگر پل کرتا ہے نیچے کی طرف تو اس کے ساتھ ساتھ زمین کی گریویٹی بھی اس کی مدد کرتی ہے دوسرے کو نیچے بٹھانے میں. جو آدمی کھڑا ہو اسے کسی کو کھڑا کرنے میں دو قوتوں سے لڑنا پڑتا ہے، ایک تو اس آدمی کی قوت جو بیٹھا ہے، دوسرا کشش ثقل زمین کی قوت جو اپنی طرف ہر چیز کو کھینچتی ہے. تو یہ تو زیادہ مشکل کام انہوں نے اپنے لیے لیا. تو وہ آدمی تو بالکل خوشی خوشی راضی ہو گیا، اس نے کہا ہاں ٹھیک ہے کوئی مسئلہ نہیں ہے، میں بیٹھ جاتا ہوں، ان سے کہو کھڑے رہو، یہ اپنا ہاتھ میرے ہاتھ میں دیں اور میں زور لگاتا ہوں کہ ان کو بٹھا دوں اور یہ زور لگائیں کہ مجھے کھڑا کر دیں. میں نے کہا ٹھیک ہے. رومی نے بیٹھنے کو ترجیح دی. حضرت محمد بن حنفیہ نے اس کا ہاتھ پکڑا اور اسے ایک ہی جھٹکے میں کھڑا کر دیا، لیکن رومی حضرت محمد بن حنفیہ کو بٹھانے میں ناکام رہا. تو رومی کے سینے میں بالکل قومی غیرت ابھرائی، اس نے کھڑے ہو کر مقابلہ کرنے کی ٹھانی اور حضرت محمد بن حنفیہ نے بیٹھ کر اس کے ہاتھ کو ایک ایسا زوردار جھٹکا دیا جس سے وہ زمین سے آ لگا اور ایسا الٹ پلٹ ہونے لگا جیسے اس کا بازو کندھے سے الگ ہو گیا ہو. بہرحال کشتی کا مقابلے میں بھی ہار گیا. تو دونوں رومی بہت شرمندہ ہوئے اور اپنے بادشاہ کے پاس جو ہے وہ لوٹ گئے. تو بتانے کا مقصد یہ ہے کہ حضرت محمد بن حنفیہ کو اللہ تعالیٰ نے عقل اور فراست سے بھی نوازا تھا اور ساتھ قوت بازو سے بھی نوازا تھا اور بہت ہی دلیر اور شجاع آدمی تھے. اور جہاں معاملہ ہو نا اسلام کا، پھر وہاں انسان یہ نہیں دیکھتا کہ میرا مقام کیا ہے، وہ عزت اسلام جو ہے وہ آگے رکھی جاتی ہے. اور یہی محمد حنفیہ کا یہاں پر ہمارے سامنے کردار آتا ہے.